بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد رجا آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کی دعا بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کی دعا. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبك. اللهم اجعل حبك احب الي من نفسي واهلي ومن الماء البارد. اے اللہ, میں آپ سے آپ کی محبت مانگتا ہوں اور اس شخص کی محبت مانگتا ہوں جو آپ سے محبت کرتا ہے, اور مانگتا ہوں وہ عمل جو آپ کی محبت تک پہنچاتا ہے. اے اللہ, آپ اپنی محبت مجھے میری جان سے زیادہ ہے اور آل و عیال سے زیادہ ہے اور ٹھنڈے پانی سے زیادہ ہے محبوب کر دے. ترمیزی کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ یہ دعا یاد کر لیں اور صبح و شام پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.